वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की आज शहर कायद आमद। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से अहम मुलाकात करेंगे। स्टॉक एक्सचेंज और आगा खान हस्पताल का दौरा, ताजरों से मुलाकातें भी शेड्यूल। कराची पोर्ट पर कस्टम के नए निज़ाम का इफ्तिताह करेंगे। नए निज़ाम से कंटेनर्स कम तरीन वक्त में पोर्ट से क्लियर होंगे। एक साल तक बल्दियाती काउंसिल का कोई मुलाजिम तब्दील होगा, ना ही ऑफिसर। जहां तैनाती होगी, एक साल तक वहीं से तनख्वाह मिलेगी। एडिशनल चीफ सेक्रेटरी बल्दियात खालिद हैदर शाह ने हुक्मनामा जारी कर दिया। सरकारी खतों किताबत सिर्फ सरकारी इदारे के जरिए। सिंध हुकूमत ने खतों किताबत के लिए निजी कोरियर सर्विस के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद कर दी। पाकिस्तान पोस्ट ऑफिस की सर्विस इस्तेमाल करने की हिदायत, तमाम सरकारी इदारों को हुक्मनामा जारी। आलमी शोहरत याफ्ता सकाफती विरसे को तरक्की देने का फैसला। तारीखी और कुदरती मकामात को आलमी मयार पर लाया जाएगा। केंझर झील, हालेजी झील, गोरख हिल स्टेशन और मोइंजोदाड़ो शामिल। चीफ सेक्रेटरी का कुदरती मकामात को सियाहों के लिए मजीद पुरकशिश बनाने का हुक्म। मोटर बाइक रैली, सहरा सफारी ट्रेन और दीगर सेहतमंदाना सरगर्मियां मुनज़्ज़म करने की हिदायत। कराची में सफर आसान, फासले कम हुए, मंजिलें करीब आ गईं। मलिर एक्सप्रेस वे तैयार, बस थोड़ा सा इंतजार। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो 11 जनवरी को इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का ऑटोमेटिक टोल लगाने का हुक्म। कार के लिए टोल टैक्स 100, बस के लिए 200 रुपए मुक़र्रर। कायदाबाद इंटरसेक्शन 2 माह में मुकम्मल करने का हुक्म। शाह फैसल इंटरसेक्शन ता एयरपोर्ट रोड को बेहतर करने का फैसला। वज़ीर बल्दियात सईद गनी का मलिर एक्सप्रेस वे का दौरा, काम का जायजा लिया। Motion resolution regarding to take back the recent notification issued during 7 months of the enactment of the toll tax on motorway, which is the burden of the masses in this price hike period. हाईवेज पर टोल टैक्स में कमी की करारदाद सिंध असेंबली से मंजूर। हीर सोहो का करारदाद में टोल टैक्स में बेतहाशा इजाफे का शिकवा। बहादुर डाहरी बोले, टोल टैक्स का कोई टेंडर भी नहीं हुआ। खैरुन्निसा मुगल ने कहा कि पानी, गैस, हाईवेज हर मामले पर सिंध के साथ नाइंसाफी हो रही है। सीनियर वजीर शर्जील मेमन ने NH का सिंध से रवैया मुतसबाना करार दिया। बोले, तमाम हाईवेज टूट फूट का शिकार हैं। हादसात का जिम्मेदार वफाकी हुकूमत को करार दे दिया। सिंध की वो सड़कें जो वफाकी हुकूमत के पास है, उस रोडों सड़कों की वजह से वहां जो एक्सीडेंट्स हो रहे हैं, वहां पर जिस तरीके से हादसात हो रहे हैं, जिस तरीके से इस वक्त बहुत बुरा हशर है उन सड़कों का, इसकी जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ वफाकी हुकूमत है। ई मार्किंग मशीन भी इंटर बोर्ड ने इस्तेमाल ही नहीं की। वजीर तालीम सरदार शाह का सिंध असेंबली में बड़ा इंकशाफ। मशीनों के जरिए मार्किंग पर अमल करवाने का ऐलान। कंप्यूटराइज्ड तालीम पर फोकस। ई कॉमर्स की क्लासेस शुरू करने की खुशखबरी भी सुना दी। बोले, कराची में 154 कॉलेजेस हैं, हर टाउन और तहसील में कॉलेज बनाएंगे। सूबे के बच्चों के लिए ही वो कैडेट कॉलेजेस बनाए गए हैं, मगर उसमें जैसे कि 10% जो है वो दूसरे सूबों के बच्चों की उसमें कोटा रखी गई है, ताकि ये जो एजुकेशनल एक्सचेंज जो है वो हो सके। और काफ़ी ऐसे भी हैं जो माइग्रेट करके लोग इधर आते हैं या ट्रांसफ़र उनकी होती है, कोई अफसरान हैं, कोई दूसरे हैं, तो उनके बच्चों को भी एक्सेस दिया गया है कि 10% जो है वहाँ के बच्चे भी पढ़ सकते हैं। टोटल हमारे पास जो हैं वो फंक्शनल 11 कॉलेजेस हैं और 4 जो हैं हमारी कॉलेजेस वो इस्टेब्लिश होने जा रही हैं, वो अंडर कंस्ट्रक्शन है। गंदुम चोर कानून के शिकंजे में। चोरी में मुलव्विस फूड इंस्पेक्टर नौकरी से हाथ धो बैठा। महकमा खुराक ने बरतरफी का हुक्मनामा भी जारी कर दिया। फूड इंस्पेक्टर नादिर मक्सी 59 करोड़ 47 लाख रुपए की गंदुम चोरी में मुलव्विस था। बल्दिया उस्मा कराची गैर कानूनी पार्किंग खत्म करने के लिए मुतहरिक। महकमा चार्ज पार्किंग का रवा हफ्ते गैर कानूनी पार्किंग के खिलाफ क्रैकडाउन का आगाज। सरकारी फीस वसूल न करने वाले ठेकेदारों को जुर्माने करेंगे। डेप्यूटी डायरेक्टर चार्ज पार्किंग मेसम अली जैदी ने वाज़ेह कर दिया। गुज़श्ता साल वैले पार्किंग की वसूली में कामयाबी का भी दावा।
پچھلے سال ہم نے انلیگل چارج پارکنگ کے خلاف آپریشن کیے ہیں، جس میں ویلیڈ پارکنگ کو ہم نے خاص طور پہ انٹروڈیوس کرایا ہے. جتنے بھی شادی ہالس اور جو ڈپارٹمنٹل اسٹورز ہیں وہاں پر ہم نے ویلیڈ پارکنگ کو انٹروڈیوس کرایا ہے لیگل طریقے سے. پہلے آپ دیکھ رہے ہوں گے ہر جگہ ویلیڈ پارکنگ ہو رہی ہے لیکن وہ لیگلائز نہیں تھی. سندھ حکومت کا بڑا فیصلہ، سرکاری گاڑی واپس نہ کرنے والے کے خلاف مقدمہ درج ہوگا. غیر مجاز استعمال کرنے والوں کے خلاف بھی FIR درج کروائی جائے گی. شرجیل میمن کی زیر صدارت سندھ کابینہ کی ذیلی کمیٹی کا فیصلہ، بیکار سرکاری گاڑیوں کی نیلامی کا بھی فیصلہ. ممبران نے سفارشات پیش کی، اخراجات میں کمی کی تجاویز. رہنما پیپلز پارٹی نبیل گبول کے صاحبزادے کا انوکھا شوق. گبول فیملی نے 100 سے زائد نئی اور قدیم گاڑیاں جمع کر لیں. امریکہ، جاپان اور جرمنی سمیت دیگر ممالک سے بھی گاڑیاں امپورٹ کی گئیں. نادر گبول نے تفصیلات بتا دی. گبول فیملی نے 1978 میں کومارو خریدی. دادا کی 1951 میں خریدی گئی گاڑی بھی کلیکشن کا حصہ. کراچی کے اسسٹنٹ کمشنر کی بھارت میں بھی دھوم. حازم بھنگوار کی زبردست فیشن سینس اور لاجواب ڈریسنگ. حازم بھنگوار بھارتی ویلاگرز کی توجہ کا مرکز بن گئے. سٹی 21 سے خصوصی گفتگو میں کہا، آرٹ کی کوئی حد نہیں ہوتی. دوستوں سے پتہ چلا بھارتی ویلاگرز نے تصاویر اپنے پیج پر شیئر کی. آپ اپنے چھوٹے نیچ سے تھوڑے بڑے نیچ سے ریکگنائز ہو رہے ہیں. اینڈ آئی تھنک سب سے جو پراؤڈ بات ہے دیٹ پاکستان تھوڑا انٹرنیشنل لیول پہ بھی ریکگنائز ہوا جائے. ایٹ لیسٹ اینڈ آف دا ڈے میں پاکستان کا حصہ ہوں، پاکستان کی گورنمنٹ کا حصہ ہوں، تو وہی نام لے کے وہی فلیگ لے کے جب تھوڑا انٹرنیشنل لیول پہ جا رہا ہوں اکراس دا بارڈرز، سو اٹس اے پراؤڈ فیلنگ. محکمہ اریگیشن کشمور کندکوٹ میں بڑی کرپشن. اینٹی کرپشن نے بھی تحقیقات شروع کر دیں. ایگزیکٹو انجینئر اور اکاؤنٹس کلرک طلب. 13 جنوری کو پیش ہونے کی ہدایت. بجٹ اخراجات اور دیگر ریکارڈ بھی ساتھ لانے کا حکم. انٹرمیڈیٹ نتائج میں کم نمبرز کے ذمہ دار طلبہ قرار. قائم مقام چیئرمین انٹر بورڈ شرف علی نے انکشاف کیا. طلبہ نے کاپیوں میں گانے لکھے ہوتے ہیں، ثبوت سامنے رکھنے پر بھی آمادہ. طلبہ کے خدشات بھی دور کرنے کا اعلان. اسکروٹنی فرم مذاق بن گیا، رشوت خوری بھی جاری. فی فرم 200 روپے ریٹ طے کیے جانے لگے. ترجمان انٹر بورڈ نے الزامات کی تردید کر دی. طلبہ نے بھی شکایات کے انبار لگا دیے. اسٹوڈنٹ آپ پڑھو گے نا تو آپ کا 40 دن کے بعد رزلٹ آئے گا. اگر 40 دن کے بعد اگر میں رزلٹ دوں گا، میری 10 تاریخ کو سپلی ہے، میری سپلی نکل جائے گی. اگر میری سپلی نکل گئی تو میرا پورا سیکنڈ ایئر ضائع ہو جائے گا. میرے وقت سے پورا سیکنڈ ایئر دینا پڑے گا. تو اس کا حل کیا، آپ میرے کو اب یہ بتائیں. مڈل کلاس جو بچہ ہے وہ اپنی فیملی کو سپورٹ کرنے کی اس کی صرف ایک امید ہوتی ہے، اپنے ملک سے جو پاکستان سے صرف ایک امید ہے تعلیم. لیکن یہ لوگ ہر چیز میں تو کرپشن کرتے ہی تھے، اب تعلیم میں بھی کرپشن کر رہے ہیں. پیسے لے کے آ رہا ہے، اس کا تو کام فٹافٹ ہو رہا ہے. اندر والوں کو بھی چاہیے کم سے کم جو بچے لین میں کھڑے ہیں ان کا تو کم سے کم خیال کریں. 10 سال کے بعد تعلیمی بورڈز کی قسمت جاگ اٹھی. تلاش کمیٹی کا 8 بورڈز میں چیئرمینز کے انتخاب کے لیے انٹرویوز کا فیصلہ. انٹرویوز کا آغاز کل سے ہوگا. سندھ کے 8 میں سے 6 بورڈز میں مستقل چیئرمینز نہیں ہیں. کراچی میٹرک اور انٹر بورڈ بھی کئی سالوں سے مستقل سربراہان سے محروم. بنیادی تعلیم میں بہتری لانے کی نئی پالیسی تیار. گریڈ 14 کے پرائمری اسکول ٹیچر کے لیے BA سیکنڈ کلاس کی ڈگری لازمی قرار. عمر بھی 21 سے 30 سال مقرر. سینئر اسکول ٹیچر کے لیے PhD کا 3 سال کا تجربہ بھی لازم. چیف ہیڈ ماسٹر کے لیے MA MAd کی ڈگری لازمی قرار. کابینہ کی منظوری کے بعد فیصلے کا اطلاق ہوگا. گورنر سندھ سے کرم امائدین کے وفد کی ملاقات. نفرت کے خاتمے اور امن اور امان برقرار رکھنے کے عزم کا اظہار کیا. امائدین نے ادویات اور اشیاء کی فراہمی پر کامران ٹیسوری کا شکریہ ادا کیا. چیئرمین PCB محسن نقوی ہاکی کے فروغ کے لیے بھی متحرک. سابق کھلاڑیوں شہباز سینئر اور خواجہ جنید سے ملاقات. اولمپئنز نے چیمپئنز ٹرافی پر محسن نقوی کے اصولی موقف کو سراہا. چیئرمین PCB کی ہاکی کے لیے بھی ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی.